अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा हरीम शाह के ऊपर बात कर लेती हूँ। हरीम शाह पाकिस्तान की वो मकबूल हस्ती हैं, वो मशहूर हस्ती हैं जिनकी पाकिस्तान के एतबार से देखा जाए तो बहुत सारी खिदमात हैं। उन्होंने पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन किया है, और उनको मेरे ख़्याल से इस हवाले से कोई अब अवार्ड भी मिल जाना चाहिए। 23 मार्च भी आ रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या मैं आप सबके साथ मजाक कर रही हूँ, तो मुझे आप ये बताएं कि आज तक जो भी हरीम शाह को जितने भी मॉर्निंग शोज़ में बुलाया गया, इवनिंग शोज़ में बुलाया गया, करंट अफेयर्स के शोज़ में बुलाया गया, हर जगह एक पब्लिक फ़िगर बना दिया गया। जितनी जो फ़िज़ूल बात कर सकता है, जो जितनी फ़िज़ूल हरकतें कर सकता है, जो जितना इस तरह से वल्गर चीज़ें कर सकता है, चीप एक्टिविटीज़ कर सकता है, माज़रत के साथ, ठीक है वो एंटरटेनर हैं, लेकिन अगर वो सिर्फ़ अगर एंटरटेनमेंट की हद तक रहती, और एंटरटेनमेंट तो बहुत सारे लोग फ़राहम कर रहे हैं, लेकिन इस तरह से सोसाइटी का, मज़हब का, मुल्क का, हमारे इक़्तिदार का तमाशा तो नहीं बना रहे ना वो। फिर भी लोग हँस ही लेते हैं। मिज़ाह जो है ठीक है, उसमें बड़ी सीरियस चीज़ों को भी टच किया जाता है, लेकिन उसको एक अंदाज़ होता है, उसकी भी एक तमीज़ तहज़ीब होती है, जो कि कभी भी मौजूद नहीं थी, लेकिन हमेशा से इसी तरह से उनको एज़ सेलिब्रिटी पेश किया गया। और शायद इसी वजह से उन्होंने शोज़ में जाने के लिए मुआवज़ा भी मांगा। ठीक है, किसी का टैलेंट है और लोग आपको बुला रहे हैं, तो वो चैनल्स, वो टीवी चैनल्स जिनके पास अपने एम्प्लॉइज़ को देने के लिए सैलरीज़ नहीं होती, और उनको रोने पड़े होते हैं कि जी हमारा तो बजट ही नहीं है, और अब हमारा तो ये हो गया, तो गवर्नमेंट चेंज हुई तो हमारे साथ ये हो गया, वो हो गया। वो मुआवज़ा दे के ऐसी शख्सियात को अपने शोज़ में बिठाते रहे। तो आज वो एक नए तमाशे के साथ मार्केट में फिर फैली हुई हैं, फिर हर कोई उनकी बात कर रहा है, और उनको पता चल गया है कि इस कौम के साथ कैसे खेलना है, इनको क्या चीज़ें पसंद हैं। तो जब आप अपने किसी भी कौम को देखना हो तो उसके सितारों को, उसके स्टार्स को देखना चाहिए, उसके लेजेंड्स को देखना चाहिए। तो ये इन लोगों को आपने लेजेंड्स बना दिया है। जो हकीकी लोग हैं, जो कि माशरे में कोई पॉजिटिव रोल प्ले कर रहे हैं, वो बहुत पीछे हैं। उनके बारे में अगर हम बात करें तो शायद आप ये यूट्यूब वीडियो भी खोलना ना पसंद करें, क्योंकि अगर हरीम शाह की पिक्चर होगी तो यूट्यूब वीडियो का लिंक ओपन करेंगे लोग और देखेंगे, सुनेंगे, महसूस होंगे, फिर भले से हरीम शाह को बुरा ही बोलें, कोई गाली ही दें, कुछ ही करें, लेकिन वीडियो ज़रूर देखेंगे। तो आपके देखने से व्यूज़ बढ़ते हैं, और लोगों को पता चलता है, टीवी चैनल्स को पता चलता है कि टीआरपीज़ और किसको लोग देखना चाहते हैं, फिर उन्हीं लोगों को वो बुलाते हैं। उनको भी हम ब्लेम नहीं कर सकते, ये आप देखने वालों का कसूर है। तो उनकी एक नई हरकत जो है वो फैली हुई है। मैं उनसे बस यही कहूँगी कि अगर आप वाक़ई आप एंटरटेनमेंट की फ़ील्ड को आपने जॉइन किया है, या अपने आप को सेलिब्रिटी समझती हैं, या आप एक्ट्रेस हैं, एंटरटेनर हैं, जो भी हैं आप प्लीज़ एंटरटेनमेंट के लिए कुछ थोड़ा सा अपने कंटेंट पे काम करें, और अच्छा कंटेंट लेके आएँ। तो हमें आपसे कोई तासुब नहीं है, कोई प्रेजुडिस नहीं है, हम कोई आपको रोकना नहीं चाहते। आप काम करें, हँसाएँ, लोगों को खुश रखें, लेकिन इस तरह से नहीं जिस तरह से आप कुछ अरसे से कर रही हैं। और अब आते हैं नूर मुकद्दम केस के ऊपर। नूर मुकद्दम केस के ऊपर मैं आपको सबसे पहले यही बता दूं कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी कहा था कि ये जो तफ्तीशी अफसर हैं, इनकी तो अपनी तफ्तीश होनी चाहिए कि इन्होंने इतने सारे लूप होल्स कैसे छोड़े हैं। सबसे पहले तो जो उन्होंने लूप होल छोड़े थे वो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किए थे कि वहाँ पे जो आसपास के सीसीटीवी कैमरास हैं उनकी फुटेज मौजूद नहीं है। जो नेबर्स हैं उनसे कोई बात नहीं की गई, जो आसपास गार्ड्स हैं घरों में उनसे किसी से कोई स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं की गई। और आपको याद होगा पहले दिन से मैं नूर के दोस्तों का या ज़ाहिर के दोस्तों का जो वहाँ पर मौजूद थे, जो किसी हद तक इस सारी चीज़ में इन्वॉल्व रहे, जो उसको मनाने भी वहाँ गए थे, जिनको ये ख़दशा भी था कि नूर वहाँ पर है, वो तमाम लोग, उनकी कोई स्टेटमेंट कहीं उसका ज़िक्र ही नहीं है। हालांकि उनको तो गवाहान में शामिल होना चाहिए था। जो भी वो गवाही देते या जैसे भी देते, या जो भी उनकी स्टेटमेंट थी, आज तक उनका तज़किरा नहीं किया गया। और चूँकि उनका ताल्लुक़ बाअसर घरानों से था, इसलिए बाअसर घराना और अमीर होने का मतलब, और कि इतने इज़्ज़तदार घराने से हैं कि वो इस नेक काम में शामिल नहीं होना चाहते। वो इतने अच्छे दोस्त थे नूर के
یا ظاہر کے یا جس کے بھی دوست تھے وہ، نور کے تو مجھے کہیں سے نہیں لگ رہے، ظاہر کے دوست تھے، تو وہ اس چیز میں نہیں چاہتے کہ ان کا نام آئے، ان کی فیملیز اتنی بڑی ہیں وہ بدنام ہوں، اس لیے وہ اس کیس میں نہیں آنا چاہتے۔ ہم پاکستانی جو ہیں وہ پورا پاکستان شوکت مقدم کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن وہ جو خود کو نور مقدم کے دوست کہتے تھے وہ نظر نہیں آ رہے، ان کے منہ سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آ رہی، کوئی گواہی نہیں آ رہی، جبکہ ان کو اس پورے کیس کا اندازہ بھی تھا کہ کیا ہوتا رہا، کیا ایونٹ تھا، کیسے ظاہر نے ٹریپ کیا نور کو، اس ساری چیزوں کا ان کو علم ہے، لیکن وہ سامنے نہیں آ رہے کیونکہ وہ بہت عزت دار اور بااثر گھرانوں سے ان کا تعلق ہے۔ اس لیے پولیس نے بھی سوچا اگر کوئی اور انسیڈنٹ ہوتا، کسی غریب کے دوست ہوتے تو دوست تو کیا، دوست کے گھر والے بھی تھانے میں ہوتے اور ان سے بھی تفتیش ہوتی، لیکن چونکہ یہاں پہ بااثر لوگ ہیں تو اس لیے جو انہوں نے انویسٹیگیٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا، اور انہوں نے کہا جی ہمارے نام نہ آئے کیونکہ ہم بڑے عزت دار لوگ ہیں۔ ایسے عزت دار لوگوں سے بچنے کی ہمیں اس وقت ضرورت ہے، ہمارے پاکستان کو، جو کہ اتنے عزت دار ہیں کہ آس پاس کسی کی عزت جاتے جائے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن بات یہی ہے کہ اگر ہم اس چیز کو یہی نہیں روکیں گے تو یہ جو آگ آپ کے آس پاس لگی ہے یہ کسی دن آپ کے گھر بھی پہنچ سکتی ہے۔ اینی وے، دوستوں کا تذکرہ ہوا، اب چلتے ہیں ناکام ہیرو کی طرف، ناکام ایکٹر کی طرف، جو کہ ہر ممکن ایکٹنگ کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے وہ اس کو پاگل ثابت کر دیں۔ اب اس نے یہ حرکت کی ہے، ایک جرنلسٹ ہے ان کے مطابق، اس نے یہ حرکت کی ہے کہ اس نے ایک نماز پڑھتے ہوئے قیدی پہ چھلانگ لگائی ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے اتنے سارے ہیرو، اتنے سارے ڈرامے، اتنی ساری موویز دیکھ لی ہیں پاکستان میں، جو آپ جیسے لوگ تھے جنہوں نے انصاف کے ساتھ مذاق کیا، انصاف کے ساتھ کھیل رچایا، ان کو ہم اتنا دیکھ چکے ہیں، کلوزلی واچ کر چکے ہیں، اتنے کیسز ہمارے سامنے آ گئے ہیں، خاص طور پہ جو میری جنریشن ہے اس نے تو بہت کچھ ہی ایسا دیکھ لیا ہے۔ ٹھیک ہے، میرے سے پہلے بھی لوگوں نے دیکھا ہوگا، لیکن ہم نے تو یہ پریزنٹ بھی دیکھا ہے، ہم نے پاسٹ بھی تھوڑا بہت اس کا بھی حصہ رہے ہیں، تو ہمیں ہم پاگل بن نہیں سکتے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ پاگل ہیں، ہم یہ کہہ دیتے کہ ہم سارے پاگل ہیں لیکن آپ پھر بھی عقل مند ہیں، پورا پاکستان پاگل ہے لیکن آپ عقل مند ہیں ظاہر جعفر، آپ چالاک ہیں، آپ مکار ہیں، ہم نہیں ماننے والے کہ آپ پاگل ہیں کیونکہ آپ پاگل نہیں ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اب آپ کو کھانے شانے گھر سے آ رہے ہیں، اور میرا سوال پولیس سے ہے، اسلام آباد کی پولیس سے ایک کویشچن ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ اتنا آئی سی یو جانے والا جو ملزم تھا جس کو اسٹریچر پہ لانا پڑا تھا، ویل چیئر پہ تھا، ایسا آپ کیا اس کو کھلا پلا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے گھر سے کھانا آ رہا ہے لیکن آپ بھی یقیناً کوئی خدمت کر رہے ہوں گے کہ وہ دنوں میں وہ ٹھیک ہو رہا ہے، پہلے اس سے اٹھا نہیں جا رہا تھا، وہ اسٹریچر پہ تھا، اب وہ چھلانگ مار رہا ہے، وہ جمپس لگا کے قیدیوں کے اوپر جا کے کک باکسنگ کر رہا ہے، اور یہ سب کیا آپ کھلا رہے ہیں؟ باقی قیدیوں کو بھی کھلائیں، اتنا مضبوط، اتنا صحت مند بنائیں کہ وہ دنوں میں ان کی نشو و نما جو ہے وہ ہو سکے۔ تو یہ سارے واقعات سامنے آ رہے ہیں، لیکن مجھے پھر بھی امید ہے کہ نظام انصاف جو ہے وہ اپنے طریقے سے ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہے، لیکن جو تفتیش میں لوپ ہولز رہ گئے ہیں ان کا یقیناً اس کیس پہ اثر پڑے گا، جو کہ نہیں پڑنا چاہیے تھا، یہ لوپ ہولز نہیں رہنے چاہیے تھے، لیکن ہمیں جو اطمینان رہتا ہے وہ صرف میڈیکل اور سائنٹیفک ایویڈنس کی وجہ سے رہتا ہے، ورنہ پولیس نے یہاں پہ اپنے روایتی انداز ہی اپنایا ہے اتنے بڑے بڑے لوپ ہولز چھوڑ کے۔ اور ابھی جس طرح سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ظاہر جعفر کھانا نہیں کھاتا تو ذاکر جعفر کو بلایا جاتا ہے کہ جی منتیں کریں اور اس کو کھانا کھلائیں، کیا آپ باقی قیدیوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کرتے ہیں؟ یہ جو ذہنی غلامی کا شکار ہیں نا آپ لوگ، ان بااثر لوگوں کی، جب تک آپ لوگ پولیس والے، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں اس ذہنی غلامی سے نہیں نکلیں گے ان بااثر فیملیز کی، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہونے والا۔ کیا آپ عام قیدیوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کرتے ہیں کہ اگر کوئی نہ کھانا کھائے تو آپ اس کے گھر سے کسی کو بلاتے ہیں یا اس کو اس کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں کہ کچھ کھا لے، یا اس کی جان بچانے کے لیے اس کے ساتھ 2 قیدی رکھتے ہیں؟ کیا ایسا ہی ہوتا ہے؟ اگر ایسا ہی ہوتا ہے تو پھر تو مجھے فخر ہے اپنے پاکستان کے اداروں پہ اور اسپیشلی پولیس پہ، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپ لوگوں کو بھی اپنا قبلہ جو ہے وہ نور مقدم کیس میں ظاہر جعفر کا تو ہو ہی رہا ہے، ہو ہی جائے گا، لیکن آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ اپنا قبلہ درست کر لیں۔ اور میں اپنے صحافی ساتھیوں سے، اپنے تمام لوگوں سے جو بھی دیکھنے والے ہیں، میں ان سے یہ کہوں گی کہ یہ پولیس کے کردار کو، ٹھیک ہے ہم بڑی تعریف کر رہے تھے جو کچھ بھی اب تک ہوا، لیکن ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں۔ یہ جس طرح سے اسٹریچر پہ لائے، مجھے بتایا جائے کیا ایسی بیماری تھی اس دن کہ اس کے اسٹریچر پہ لانا پڑا، اور پھر کیا ایسی بیماری تھی جو ٹھیک ہو گئی، کیا وہ بالکل ٹھیک ہو گیا، کیا وہ چھلانگیں لگا رہا ہے، اب وہ وہاں پہ ٹارزن بنا ہوا ہے اور قیدیوں پہ چھلانگیں لگا رہا ہے؟ یہ کیسے؟ یہ پولیس سے اس کے سوال ہونا چاہیے۔ تفتیشی افسر نے جو کچھ
ان سے کمیاں رہی ہیں، کچھ نہیں بس تو کافی کمیاں رہی ہیں، ان سے بھی سوال ہونا چاہیے۔ تو یہ سوالات آپ سب کریں، اپنے جو بھی جس کیپیسٹی میں کر سکتے ہیں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا استعمال کریں، اور احتجاج کرنا پڑتا ہے تو احتجاج بھی کریں۔ اور شوکت مقدم صاحب آپ ڈٹے رہیں، پورا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔